मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बाज़ दफ़ा गुर्बत में सुकून मिल जाता है। पैसा कमाने की कोशिश जरूर करो, सुस्ती अल्लाह को पसंद नहीं है। मिलेगा उतना जितना अल्लाह ने मुकद्दर में रखा है। जब ये मोटिवेशनल स्पीकर्स आपको बता रहे होते हैं मैंने ये किया तो इतना पैसा, तुम भी कमाओ तुम भी कमाओ, यहां तक बात ठीक है, हम भी मानते हैं, कोशिश करो। लेकिन ये जो कहते हैं ना इसकी वजह से मेरे पास इतना आ गया लिहाजा तेरे पास भी आ जाएगा, ना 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 ना, ये फॉल्ट है। आप 10 बंदे अपने जैसे लेकर आओ जिन्होंने इतनी ही स्ट्रगल की जितने आपने की, उनमें 2 को मिला होगा 8 पकोड़े बेच रहे होंगे, 8 क्या कर रहे होंगे, गंडेरियां बेच रहे होंगे, झक मार रहे होंगे बैठ के। मैं ऐसे ताजरों से भी मिला हूं जिन्होंने इंतहाई मेहनत करके करोड़पति बने, वो अपनी मेहनत। एक फॉल्ट हुआ, चाचा ने कब्जा कर लिया पूरे बिजनेस पे, वकील से मिलके पूरा बिजनेस अपने नाम करा लिया और जीरो पे आके खड़े हो गए। केस कर रहे हैं, चूंकि वो पैसे इतने खिला चुका है, केस भी नहीं जीत रहे, डॉक्यूमेंटेशन भी हो गई, सब कुछ। अब ये साहब जा रहे हैं खुदकुशी करने के लिए। तो खैर मेरे बयान उन्होंने सुने तो खुदकुशी का इरादा शुक्र है तंग यानी खत्म कर दिया। लेकिन मुझे एक बात बताओ, अगर वो मेरा बयान ना सुनता जो गुर्बत के फजाइल पर था, गुर्बत के फजाइल इस सेंस में कि अगर अल्लाह ही गरीब बनाने पे राजी है तो इसमें भी खुश रहो, आखिरत सही होनी चाहिए। सबसे पहले क्या है, आखिरत। कोई बात नहीं, आप बॉस के नौकर बन के रहें, कोई मसला नहीं है, वो भी कब्र में जाएगा, आप भी कब्र में जाओगे। ये कहते हैं जॉब नहीं करो, ठीक है, मैं भी यही कहता हूं बिजनेस करो, लेकिन भाई हर एक कर नहीं पाएगा, क्योंकि बिजनेस करने वाले को भी मुलाजिमीन रखने पड़ेंगे, तो किसी ना किसी को मुलाजिम बनना पड़ेगा, अकेला सब कुछ थोड़ी कर लेता है। तो ये तो कुरान से बगावत कर रहे हो आप। कुरान कह रहे लियत्तखिज़ बाज़ुहुम बाज़न सुखरिया, मैंने दौलत को ऐसे तकसीम किया है किसी के पास इतना कि गिनने में ना आए और किसी के पास खाने को रोटी नहीं होगी, ताकि गरीब आदमी मुलाजमत करे अमीर की और दुनिया का निजाम चलता रहे। अगर सबके पास पैसा आ गया, फैक्ट्रियों में बोतलों में ढक्कन कौन लगाएगा? क्या ख्याल है? सारे ही साइंटिस्ट पैदा हो गए। ये माँ बाप भी कहते ना हर बच्चे को हमने डॉक्टर बनाना है, इंजीनियर बनाना है, बनाओ, बनेगा नहीं, क्योंकि सारे डॉक्टर इंजीनियर और कंपनियों के मैनेजर बन गए तो बोतलों में कंपनियों में ढक्कन कौन लगाएगा बैठ के? कुछ लोगों की बोतल का काम क्या होता है, क्या लगा रहे होते हैं, ढक्कन। ये बिजनेस जॉब है उनकी। आप कह सकते हो तो मशीनें आ गई हैं, तो मशीन का बटन दबाने के लिए कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट थोड़ी आएगा, वो भी तो कोई मुलाजिम ही रखा जाएगा ना। बहुत देख रहा हूं मैं यूट्यूब पे ना आजकल रीलें आ रही हैं, पैसा कमाओ, पैसा ही सब कुछ है, हम तो हरम में जाके भी दुआ मांगते हैं, पैसा दे दे, बस पैसा ही पैसा ही पैसा ही। ये वो लोग हैं जिनके पास पैसा आया और इनकी खोपड़ी, बोलो बोल लो ना, खराब, आउट हो गई खोपड़ी खराब हो गई। इनको देख के तो लगता है ना है पैसा भाई, हमारी खोपड़ी ऐसी खराब ना हो जाए। ऐसी तरगीब जिससे गरीब डिप्रेशन में जाना शुरू हो। आप कह सकते हो वो अपनी नाअहली से गरीब है ना। कुछ लोग अपनी नाअहली से होते हैं, उनको तो चपेट लगाओ रख के जाके, और वो माँ बाप पहले से लगा रहे होते हैं, घर में पड़ा रहता है, उठता नहीं है। लेकिन बहुत से लोग दुनिया में ऐसे हैं, रहेंगे हमेशा, जो आपसे ज्यादा मेहनत करेंगे, आपसे ज्यादा ज़हीन होंगे, फिर भी 2 टके का पैसा उनके पास नहीं आएगा। कुरान ऐसे ही थोड़ी बार बार कह रहा है यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशा, जिसके लिए चाहता हूं रोजी के दरवाजे खोल देता हूं, व यक़बिज़, जिसके लिए चाहता हूं रिज़्क़ के दरवाजे बंद कर देता हूं। मैंने तो ऐसे लोग भी देखे हैं कुछ भी नहीं करके बहुत कमा लिया, लख दुप्पल लग गया उनका भाई। कुछ भी नहीं करते थे, वैसे ही कोई बिजनेस हल्का सा शुरू किया, पता नहीं कहां से कहां पहुंच गए। वो कहते हैं यार हमें खुद भी नहीं पता था, इतना नोट छाप लेंगे इसमें हम, इतना पैसा आ जाएगा। तो ना आने में देर लगती है और ना
جانے میں دیر لگتی ہے. تو یہ اللہ کی دین ہے. جو موٹیویشن ہونی چاہیے وہ یہ کہ پلاننگ میں اور محنت میں کمی نہ ہو. بس کوئی بھی کام کرو, محنت اچھی ہو, پلاننگ اچھی ہو, نتیجہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے. بس پھر مل جائے ٹھیک ہے. نہیں, دو گڑبڑیں ہوتی ہیں, یا تو ہماری محنت بہت زیادہ ہوتی ہے, پلاننگ صحیح نہیں ہوتی, اس کا بھی نتیجہ کوئی اچھا نہیں نکلتا, برباد محنت آپ کی. لوگ کر رہے ہوتے ہیں نا, صحت کے لیے محنت بہت کر رہے ہو, ڈنڈ پیل رہے ہو, جا کے دوڑ رہے ہو, سیڑھیوں پہ جا رہے ہو, آ رہے ہو, اور چرس پی رہے ہو بیٹھ کے, نشہ کر رہے ہو بیٹھ کے, نیند لے نہیں رہے آپ. مثال کے طور پر جو سوتے نہیں ہیں نا, ان کو ورزش سے فائدے کے بجائے الٹا نقصان ہوتا ہے. کیونکہ جب آپ ورزش زیادہ کرتے ہو آپ کو گہری نیند, کیونکہ ہماری باڈی کی ریپیئرنگ کب ہوتی ہے؟ نیند میں. اب باڈی کو ریپیئرنگ کا, ڈینٹنگ پینٹنگ کا موقع دے نہیں رہے آپ, اور اس کو کھپائے جا رہے ہو, اپنی انرجی کو استعمال کرتے جا رہے ہو, تو بیڑا غرق ہو جائے گا باڈی کا. جتنے بھی ماہر ہیں, جو فزیکل فٹنس کے ماہرین ہوتے ہیں, بولتے ہیں بھائی ورزش کرو گے تو گہری نیند ضروری ہے. اور ورزش کے بعد آتی بھی ہے گہری نیند, لیکن بعض لوگ ساری رات ٹی وی دیکھ رہے ہیں, موبائل دیکھ رہے ہیں, پھر آدھا گھنٹہ سوئے, آفس چلے گئے, ان کے لیے ورزش بالکل بھی نہیں ہے, بیڑا غرق ہو جائے گا بھائی. تو اب وہ کیا ہے, محنت بہت زیادہ ہوگی, آؤٹ پٹ کیا ہوگا؟ زیرو. بعض لوگوں کی پلاننگ بہت ٹائٹ ہوتی ہے کہ یہ کریں گے, پلاننگ ہی پہ ساری زندگی گزر جاتی ہے. جیسے جو اسکول میں بچے پڑھتے ہیں, کہتے ہیں ہم ہفتے سے پڑھائی شروع کریں گے. مجھے بتاؤ یہاں کتنے لوگ بیٹھے ہیں, وہ آیا ہفتہ آج تک ہے؟ مہینے کی, اب 1 جنوری ہے نا, سال کا پہلا دن 1 جنوری, وہ ہماری زندگی میں ایک انقلاب لے کر آئے گا. سال کا پہلا دن 1 جنوری 2025 ہے, تو ہم 26 سے انشاءاللہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے نیک, پرہیزگار, نیٹ کلین. میرے بھائی جس دن مر رہا ہوگا نا, اللہ سے کہے گا اللہ 1 جنوری تک زندہ رکھ, اب تک تو جو ہوا معاف کر دے, آئندہ اللہ کہے گا معاف نہیں کروں گا میں. جنہوں نے کرنا ہوتا ہے آج سے کرتے ہیں بھائی, وہ ابھی سے کرتے ہیں, 1 جنوری سے نہیں ہوتا کچھ بھی. وہی بات ہے, پھر وہی مسئلہ خراب ہو رہا ہے. دوسری شادی کا بھی ایسے ہی, بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم دوسری شادی کریں گے, وہ اس دن تم نہیں کرو گے. میں اسے کہتا ہوں تم نہیں کر سکتے, کریں پہلے یہ ہو جائے, پھر بس کر یار, مجھے تو بس کسی اور کو سامنے کہانیاں سنایا کر جا کے. تو نہیں کر سکتا, تو باتیں بہت اچھی کر سکتا ہے, تو باتیں کیا کر, جب بھی باتیں کرنا ہو میرے پاس آ جایا کر, اثر تو بیٹھ کے یہ باتیں کر لیا کر. تو پلاننگ, قرآن نے بھی یہ بات کہی ہے, کیا زبردست بات ہے. یہ 2 باتیں یاد رہیں گی, ہارڈ ورکنگ اور پلاننگ. پلاننگ اچھی ہو اور ہارڈ ورکنگ. یہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, قرآن کہہ رہا ہے. دیکھو قرآن کیا کہتا ہے, الذین ضل سعیہم فی الحیاۃ الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا. کیا زبردست آیت ہے سورہ کہف کی. جیسے دنیا میں بہت سے لوگوں کی محنت ضائع ہوتی ہے کیونکہ ہارڈ ورکنگ, اسٹرگل بہت ہے, پلاننگ کے بغیر ہے, سوچے بغیر ہے. اللہ کہتے ہیں ایسے ہی بہت سے لوگ دنیا میں بہت محنت کرتے ہیں جنت کے لیے, جائیں گے جہنم میں. الذین ضل سعیہم, یہ وہ لوگ ہیں جن کی کوششیں ضائع ہو جائیں گی. اگر انہوں نے جنت کی کوشش ہی نہ کی ہوتی تو اللہ کہتا کہ یہ کہتا کہ ان کی کوشش ضائع ہوگی. بولو نا آپ لوگ, اللہ کہتا کہ ان کی کوششیں ضائع ہوں گی, کہتا نہ. اس کا مطلب کوشش بہت کی انہوں نے, اور کی بھی کس کے لیے؟ قرآن کہہ رہا ہے یہ کوشش انہوں نے کی جنت کے لیے. لیکن قرآن کہہ رہا ہے ان کی یہ کوششیں, یعنی اسٹرگل, ہارڈ ورکنگ, یہ کوشش اور محنت ہونے کے باوجود برباد. اور اللہ کہتے ہیں وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. یہ دنیا میں سمجھتے رہے ہم جو کوشش کر رہے ہیں, اتنا خدا کو خوش کرنے کے لیے, جنت کے لیے اتنی کوششیں کر رہے ہیں, بہترین کام ہم کر رہے ہیں. یعنی يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا, ان کا اپنا نظریہ بھی یہی تھا کہ ہم صحیح کام کر رہے ہیں. دیکھو ایک گمراہ وہ ہوتا ہے جس کو پتا ہو کہ میں غلط کر رہا ہوں پھر بھی غلط کر رہا ہوں, وہ تو سمجھ میں آتا ہے گمراہ. لیکن وہ بیچارہ تو یہ سمجھ رہا ہے کہ میں جو کام کر رہا ہوں اس سے اللہ خوش ہو رہا ہے.
اور اللہ بھی خوش ہو رہا ہے اور جنت بھی ملے گی, نیک کام ہو رہا ہے, اور پھر اس کو صحیح سمجھ کے اس میں زندگی کھپا دے, لیکن اللہ کہہ رہے ہیں جائے گا کہاں؟ جہنم. وجہ اس کی یہ کہ ایک بہت بڑا فالٹ تھا اس